जितने भी स्टार्स हैं उनके लिए एक लम्हा फिक्री एक सवालिया निशान है। घुटने का जो आपका जॉइंट होता है ना, ये कोनियों के जॉइंट, ये घुटनों के जॉइंट, ये एक माह में नहीं गलते। माइट भी पॉसिबल इनको कत्ल किया गया। उसके जो राइट लेफ्ट वाले लोग हैं उनके बकौल के इसकी अक्सर चीखों की और ऊंची आवाज में रोने की आवाज भी आती थी। ये भी तो पॉसिबल है कि फ्लैट के मालिक को गुस्सा हो, उसने कुछ ऐसी खाने की चीज भेज दी हो, क्योंकि वो 2019 के बाद उसका ये अदालतों में से घसीट रही थी। बड़े बड़े अदाकार हैं, इतना सब कुछ है, ये सिर्फ मीडिया पे वेलफेयर की बातें करते हैं। ये वेलफेयर है, इसको खुदकुशी का रंग दे के या ओवरडोज का या ज्यादा नशे की ज्यादती या नींद आवर गोलियों का दे के फटाफट जान ना छुड़ाएं। अस्सलामुअलैकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं डेली सोशल पाकिस्तान। रोशनियों के शहर और सोशल मीडिया की रंगीनी में एक और चिराग गुल हो गया। जी, हम बात कर रहे हैं हुमैरा असगर की। चंद दिन पहले आपने उनके फ्लैट से उनकी लाश बरामद हुई है। उसके बाद हमने लम्हा ब लम्हा आपको रिपोर्ट किया लेटेस्ट अपडेट क्या है, और ये लेटेस्ट जो अपडेट है ये जब आप सुनेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे कि ये लाश कितनी पुरानी थी और आखिरी फ़ोन कब आया और इसके पीछे क्या महरुकात हैं। ये सारी तफसील पूछेंगे। हमारे साथ सीनियर क्राइम एनालिस्ट हैं सैयद फुरकान अली शाह साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर, कराची रोशनियों का शहर, सोशल मीडिया की रंगीनियाँ, एक और चिराग गुल हो गया। क्या अब नई अपडेट है इसमें हुमैरा असगर की? हुमैरा असगर की जो लाश है ना, कोई कह रहा है 7 दिन पुरानी है, कोई कह रहा है 1 माह पुरानी है, लेकिन जो अब तक की जो एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन है ना, उसमें गालिबन सितंबर 2024 के बाद उसने कोई कॉल नहीं की, कोई कॉल पिक नहीं की, और उसकी थोड़ी सी जो पर्सनैलिटी वो इस तरह की थी कि अपने मालिक मकान को वो 2-3 माह का किराया देकर ना उसकी कॉल ब्लॉक कर देती थी। यानी कि फजूल फ़ोन सुनना भी उसको पसंद नहीं था। तो इस वजह से ये सारी चीज़ें देखनी पड़ेगी। लेकिन ये सबसे ज़्यादा ना, जो ये ग्लैमर की दुनिया है ना, ये उनमें जितने भी स्टार्स हैं उनके लिए एक लम्हा फिक्री एक सवालिया निशान है। बाकियों का खून तो सफ़ेद हो गया जो इस वक्त हैं शोबिस से ताल्लुक़ रखने वाले। इतने बड़े बड़े नाम हैं, इतने बड़े बड़े अदाकार हैं, इतना सब कुछ है। ये सिर्फ मीडिया पे वेलफेयर की बातें करते हैं। ये वेलफेयर है। काफ़ी जो एक्टर हैं ड्रामा इंडस्ट्री के, उन्होंने ऑन किया कि हम हुमैरा असगर की तदफीन के लिए हम आगे आएंगे, और कुछ लोग आए भी हैं एक्टर्स। अच्छा, ये बताएं कि जब साउथ जो गए हैं एसपी, वो फ्लैट का उन्होंने जायज़ा लिया और उसमें ऐसी चीज़ें, जब उनके फ्रिज को खोला गया उनकी चीज़ें एक्सपायर्ड थी अक्टूबर 2024 से। क्योंकि इसका मतलब है सर कि ये लाश 8 से 9 माह पुरानी है, और एक अरसे से उनके फ्लैट की लाइट तक डिस्कनेक्ट थी ड्यू टू नॉन पेमेंट, क्योंकि बिल भी जमा नहीं हुए। तो और उसमें एक और चीज़ है, घुटने का जो आपका जॉइंट होता है ना, ये कोनियों के जॉइंट, ये घुटनों के जॉइंट, ये 1 माह में नहीं गलते। ये किसी भी जो मेडिकल की फील्ड से है, आप उससे परसू कर लें, उनसे मशवरा कर लें। तो ये इनकी जो डेड बॉडी है ना, उसके जॉइंट्स तक गल चुके हैं। इसको ये सितंबर की ही, मेरी अकॉर्डिंग टू माई असेसमेंट, इनकी डेथ सितंबर में हुई है। ये 8-9 माह पुरानी लाश है। अब वो जो सैंपल्स वगैरह लिए गए हैं उसके मुताबिक ये लाजमी ये वेरीफाई करेंगे, सारे मेरे साथ एग्री करेंगे कि ये लाश 8-9 पुरानी है, माह पुरानी है। कि बताएं बैकग्राउंड क्या है, फैमिली मेंबर कितने हैं, कहाँ से इनका ताल्लुक है, और माँ बाप क्या करते थे इनके? एक इन्होंने इंटरव्यू दिया था, अहमद भट्ट साहब हैं, शोबिस से ताल्लुक है, एंकर भी हैं उनके प्रोग्राम में। उसमें इन्होंने फरमाया था कि हम लोग 4 बहन भाई हैं। मेरे वाले साहब कश्मीर से हैं, वालदा मेरी कसूर से हैं, ठीक है, और इनके ये दोनों आर्मी में थे। वहाँ पे ही पसंद एक दूसरे को कर लिया और शादी हो गई। वाले साहब इसके, क्योंकि आपको पता है जो फौजी से हैं वो ज़रा मैन ऑफ प्रिंसिपल होते हैं, इसलिए उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़, क्योंकि इनकी फैमिली में और कोई शोबिज़ में अब तक की इतलात के मुताबिक नहीं है, ठीक है। तो इस वजह से वो इससे इसी बात से नाराज़ होंगे, एनॉयड होंगे, तो उन्होंने इसी वजह से इससे कोई बाइकाट टाइप का सिलसिला या नाराज़गी का इजहार किया, जिसकी वजह से ये स्ट्रेस का शिकार थी। वहाँ पे जो इर्द वाले हैं ना, ये इतिहाद सेंटर है जो कमर्शियल फ्लैट्स हैं, उसके जो राइट लेफ्ट वाले लोग हैं उनके बकौल के इसकी अक्सर चीखों की और ऊंची आवाज़ में रोने की आवाज़ भी आती थी।
اچھا یہ بھی آپ نے اپنے ذرائع سے پتہ کیا ہے؟ پتہ کر لیا، آپ ویریفائی کر لیں. پولیس نے بھی جب ویریفائی کیا نا تو وہاں پہ یہی ارد گرد والے لوگوں نے یہ بات کہی ہے، یہ چیخو پکار کرتی تھی، شور مرکتی، یعنی کہ یہ دماغی سٹریس کا شکار تھی بڑی شدید. دیکھیں نا جب آپ فیملی سے اکیلے ہو جاتے ہیں، آپ کا کوئی رہتا نہیں ہے، آپ کے ساتھ ہوتے ہیں، تو آپ پھر اس چیز میں ذہنی دباؤ کا شکار ہو جاتے ہیں، اور اس وجہ سے آپ بڑی سخت ذہنی تکلیف میں، مائلڈ بھی پاسبل. اس میں ابھی تک اوور ڈوز یعنی کہ نشہ آور یا کوئی اور میڈیسن کا یوز آ رہا ہے، لیکن میری رائے تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے. وہ کیا سر؟ کوئی ایک ان کی فیمیل فرینڈ، میل فرینڈ، ہر انسان کا کوئی ایک ایسا دوست ہوتا ہے جو اس سے ریگولر رابطے میں ہوتا ہے، جو اپنے دل کی بات کر سکے. ہاں مائلڈ بھی پاسبل ان کو قتل کیا گیا. اچھا لیکن ابھی تک جتنی بھی تفتیش ہوئی ہے، ایس پی ساؤتھ نے کہا ہے کہ ہمیں کوئی ایسے شواہد نہیں ملے ابھی تک کہ ان کا کوئی مرڈر کیا ہو. جو سیمپلز لیے ہیں نا یا پوسٹ مارٹم ہو باڈی کا، تو اس میں پتہ لگتا ہے، کیونکہ اگر ان کی لاش 8-9 ماہ پرانی ہے نا تو وہ بڑا ٹف ہو جائے گا پتہ کرنے کے لیے. اگر فار ایگزامپل گلے پہ بھی نشان ہوں، ٹھیک ہے، تو 9 ماہ اگر ایک ڈیڈ باڈی پڑی رہی ہے الٹی، تو کیا اس پہ وہ نشانات رہیں گے؟ ٹھیک ہے. اگر کوئی پوائزن بھی دیا ہوگا تو ان کا سٹمک تو بندے کا پہلے پیٹ پھولتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا اکثر گورکن کے ساتھ میری بات ہوتی ہے، تو پھر وہ بلاسٹ کر جاتا ہے. تو ہاؤ اٹ از پاسبل کہ اس میں کوئی چیز رہ گئی ہو؟ تو یہ تھوڑا سا ٹف جاب ہے. اس کو میں کراچی پولیس سے ایک ریکویسٹ کروں گا، اس کو تھوڑا سا، پولیس چیف ہیں جو کراچی کے، ان سے تھوڑا سا دوسرے اینگل پہ بھی لیں. اس کو خودکشی کا رنگ دے کے یا اوور ڈوز کا یا زیادہ نشے کی زیادتی یا نیند آور گولیوں کا دے کے فٹافٹ جان نہ چھڑائیں، کیونکہ یہ بیچاری لاوارث ہے جس کو اس کی فیملی آن نہ کرے. ان لوگوں کے مجبور کرنے پہ مائٹ بھی پاسبل اس کی فیملی میں سے کچھ چلا جائے اور لوگوں کے تانے تنوں سے بچنے کے لیے، لیکن وہ دل سے اس کو اتار چکے ہیں. اس کے لیے جو شو بز کی اگر کوئی یونین ہے، کوئی وہاں پہ بڑے اداکار ہیں، تو ان کو چاہیے کہ اس کے لیے سٹینڈ لیں، اس کا کمپلیننٹ کوئی بنے، کیونکہ اس بیچاری کا وہاں پہ کمپلیننٹ بھی کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ بھی تو پاسبل ہے کہ فلیٹ کے مالک کو غصہ ہو، اس نے کچھ ایسی کھانے کی چیز بھیج دی ہو، کیونکہ وہ 2019 کے بعد اس کا یہ عدالتوں میں سے گھسیٹ رہی تھیں. کچھ بھی ہو سکتا ہے. مجھے بتائیں کہ ایک اتنی بڑی سٹار سینئر اداکارہ، اور اس کی عمر بتایا جا رہا ہے کہ 41-42 کے پاس ہے، اور اتنے ڈراموں میں، فلموں میں کام کیا، سوشل میڈیا پہ اتنی زیادہ، پھر ٹرینر، جم ٹرینر بھی، فٹنس ٹرینر بھی وہ رہ چکی ہیں. آپ بتائیں کہ 1 ستمبر سے ایک شخص سے تعلق ہی نہیں ہو رہا، رابطہ ہی نہیں ہو رہا، ٹھیک ہے، اتنی ہائپ، اتنے فین فالوئنگ، کسی کو پتہ لگا؟ یہی تو میرا سوال ہے کہ کوئی ایک تو ہوگا نا. یہ ان کے جو قریبی ہیں ان لوگوں سے، ان کی لاسٹ کال جو آئی ہے نا وہ وہی آئی ہے جو انہوں نے کچھ شوٹ کیا تھا، ٹھیک ہے، اسی کے ساتھ ان کی پروڈیوسر یا کوئی جو بھی تھا اس کے ساتھ ہی رابطہ ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے. لیکن کوئی ایسے میسیجز یا کچھ، یہ پولیس ابھی، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب کسی کا کوئی بیک گراؤنڈ نہیں نہ ہوتا، بیک گراؤنڈ تو بیچاری کا بہت اچھا ہے، لیکن اس کو آن کوئی نہیں کر رہا. آپ کے دیکھتے ہیں کہ مزید کوئی ڈیولپمنٹ نظر آ رہی ہے آپ کو اس کیس میں؟ اگر تو پوری اس کی پراپر انٹیروگیشن ہوگی نا، کیونکہ 8-9 ماہ پرانی اگر لاش ہے، لائٹ کٹی کو کتنے ماہ گزر گئے ہیں وہ چیک کر لیا جائے. وابدہ آپ کو وہاں سے جو کراچی کا جو ادارہ ہے کے الیکٹرک، وہاں سے پتہ لگ جائے گا. اگر اس کی لائٹ کٹی کو 3-4 ماہ ہو گئے ہیں یا اس سے بھی زیادہ ہو گئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ فوت ہو چکی ہے، زیادہ دیر پہلے فوت ہو گئی ہوئی ہے. تو اس وجہ سے یہ اس کی باڈی زیادہ پرانی ہے، اور اتنی پرانی باڈی سے اتنی آسانی سے اس پہ محنت اور ورکنگ کرنی پڑے گی، تب پتہ لگے گا کہ یہ کتنی دیر پہلے اس کی فوتگی ہو چکی ہے. یہ ناظرین تھی، ہم بات کر رہے تھے حمیرہ عسکر کی. اس ٹائم سوشل میڈیا پہ ایک ٹرینڈ ہے، اور یہ پتہ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے کہ ان کی لاش جو تھی 8 سے 9 ماہ پرانی، پہلے ابتدائی رپورٹ تھی، کوئی کہہ رہا تھا 1 ماہ پرانی، کوئی کہہ رہا تھا ان کی ایج 32 سال ہے، لیکن اب سارے حقائق آہستہ آہستہ سامنے آ رہے ہیں، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ 41-42 ایئرس کی ایج تھی ان کی، اور ان کی جو یہ لاش ہے یہ کم از کم 8 سے 9 ماہ، اور کوئی کہہ رہا ہے 1 سال بھی پرانی ہو سکتی ہے، کیونکہ جب ان کے فرسٹ کھولا تو اس میں
اکتوبر کی ایکسپائری پڑی ہوئی تھی چیزیں. اس کا مطلب یہ ستمبر میں ان کی کوئی ڈیتھ ہوئی ہے. ان کی آخری جو کال ہے وہ ستمبر میں ہی آخری کال انہوں نے ریسیو کی. جو میسج آیا وہ بھی ستمبر کے آخر میں یہ آخری میسج آیا. اور اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں یہ تو اب پولیس کا کام ہے اس کو جاننے کا. کیا اس کے پیچھے جو ڈیتھ آف کورس بتائی جا رہی ہے کہ اوور ڈوز، نشہ ادویات یا کچھ اور. ناظرین جیسے کوئی نئی اپڈیٹ آئے گی آپ کے سامنے ضرور رکھیں گے. حسن شہباز کو اجازت دیں. اللہ حافظ. ناظرین گرامی قبل آپ سے ایک گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں